جیسے کوکو پیٹ میں واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی ہے سیم اسی طرح یہ اپنے اندر پانی کو سٹور کر سکتا ہے اور یہ کوکو پیٹ کے مقابلے میں بیس گنا سستا بھی ہے ہم اس طرح اس کے اندر پانی ڈالتے جائیں گے اور آپ دیکھ لیں کہ یہ کیسے پانی اس کے نیچے چلا جا رہا ہے یہ مرچ کی لنگ بھی اسی میں ہوئی ہے یہ لہسن کا پودا بھی آپ دیکھ لیں کتنا لشکرین ہے کتنا صحت مند ہے یہ بھی اسی کے اندر تیار ہوا ہے اور ٹماٹر کی سیڈ لنگ بھی ہم نے اسی میں کی ہے آپ بھی لگا سکتے ہیں بلا چچے کوئی مسئلہ نہیں ہے بہت ہی شاندار رزلٹ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے یہ کوکو پیٹ کے مقابلے میں بیس گنا سستا ہے استعمال میں بہت ہی آسان ہے اسلام علیکم میں ہوں منور حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل گارڈن ٹیک بہت سارے دوست اس بات کو لے کر پریشان ہیں کہ بھائی ہم نے اپنے گملوں میں ڈالنے کے لیے مٹی کیسے تیار کرنی ہے تو آج میں آپ کے لیے بہت ہی آسان اور سستا فارمولا لے کے ہوں اگر آپ ویڈیو کو آخر تک دیکھتے ہیں تو بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ اسے تیار کر سکتے ہیں دوستو یہ کوکو پیٹ کے مقابلے میں بیس گنا سستا ہے اور یہ استعمال میں بہت ہی آسان ہے اس کے اندر آپ کوئی بھی سیڈ لگا سکتے ہیں کوئی بھی پودا لگا سکتے ہیں سبزی لگائیں ٹماٹر لگائیں آپ مرچ لگائیں مطلب کہ آپ کچن گارڈن گارڈننگ میں بے خوف اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور اس میں بہت اچھا ریزلٹ بھی آپ کو ملے گا یہ میں اپنے تجربات کے بعد آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کر رہا ہوں کہ میں نے بہت سارے پودے اس کے اندر اس سے پہلے اگا بھی ہیں آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے یہ کیا چیز ہے ہمیں کہاں سے ملے گی اور اس کی قیمت کیا ہے یہ عام مٹی کی نسبت بہت ہی لو ویٹ ہے اور اس کے اندر پانی کو سٹور کرنے کی کیپیسٹی عام مٹی کی نسبت پانچ گنا زیادہ ہے اگر آپ چھت کے اوپر گارڈننگ کر رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے کسی تحفے سے کم نہیں آپ بائی برکم مٹی کو چھوڑیں اور اس کو لے آئیں جس گملے میں آپ داس کلو مٹی ڈالتے ہیں اس کے اندر یہ صرف دو کلو ہی استعمال ہوگا یہ نو بائی سات کا ایک گملہ ہے اور آپ دیکھ لیں کہ ایک انگلی کی مدد سے اس کو میں نے اٹھایا ہوا ہے اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کتنا لو ویٹ ہے اب وقت ذائقہ بغیر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے اندر آپ نے کوئی بھی سبزی یا پودے کیسے لگانے ہیں تو یہ میرے پاس لہسن کے کچھ کلوز پڑے ہوئے تھے تو یہ ایک نامدار جگہ تھی یہاں پہ میں نے رکھے ہوئے تھے تو آپ دیکھ لیں یہ سپروٹ کر گئے تو یہی ہم اس کے اندر لگا دیں گے سب سے پہلے آپ نے اس مکسر کو پارٹ کے اندر ڈال دینا ہے دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ مکسر اصل میں ہے کیا یہ بہت ہی سستی چیز ہے یہ ہے لکڑی کا بورا لکڑی کا پوڈر آپ اس کو کہہ لیتے ہیں جو آرا مشین ہوتی ہے جہاں پہ لکڑی کی جو کاٹی جاتی ہے لکڑی وہاں جو اس کے نیچے جو پوڈر گرتا ہے یہ وہ پوڈر ہے اس کو ہم نے ڈی کمپوز کیا ہوا ہے تو میں آپ کو اس کو بتاؤں گا کہ آپ نے اس کو ڈی کمپوز کیسے کرنا ہے تو اب ہم اس کے اندر پودا لگاتے ہیں یہ لہسن کے جو کلوز میرے پاس ہیں یہ جو سپروڈ کی ہوئے ہیں تو یہ ہم اس کے اندر لگا دیں گے تو آپ اس میں کوئی بھی کمپوسٹ آپ نے ایڈ کر لینا ہے میرے پاس یہ ورمی کمپوسٹ ہے میں یہی اس کے اندر ایڈ کروں گا آپ نے یہ مکسر ڈال دینا ہے اس کے گملے میں یہ جو لکڑی کا بورا ہے اور اس کے اوپری جو اوپر والا حصہ ہے تقریباً چار انچ کا اس کی مٹی میں آپ نے ملا دینا ہے یہ کمپوسٹ آپ سارے بورے کے اندر جو بے مکسر ہے اس میں بھی آپ کمپوسٹ ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس لیو کمپوسٹ ہے تو وہ آپ اس سارے میں ایڈ کر دیں اگر آپ کے پاس ڈنگ کمپوسٹ ہے تو آپ نے اس کے اوپر والے حصے میں ایک مٹھی ڈالنی ہے اگر آپ کے پاس لیو ورمی کمپوسٹ ہے تو یہ بھی آپ نے اس کے اوپر ہی ڈالنا ہے کیونکہ یہ جو ڈنگ کمپوسٹ یا پھر ورمی کمپوسٹ ہوتا ہے جب ہم پانی ڈالتے ہیں تو اس کی جو اس کے اندر خاد موجود ہوتی ہے جو نیوٹری نیوٹرنٹ ہوتے ہیں پودے کی ضرورت کے لیے وہ خود بخود پانی کے ساتھ نیچے چلے جاتے ہیں تو یہ ہم نے ورمی کمپوسٹ ہے اس کے اوپر ایڈ کر دیا ہے تو اب ہم اس کے اندر لگا دیں گے یہ لوبز تو آپ دیکھتے جائیں کہ یہ کیسے لگنے کوئی مشکل نہیں ہے آپ نے ایسے ایک ایک کر کے لگا دینا ہے جب آپ پودے یا کوئی بھی سبزی اس گملے میں لگا دیں گے تو آپ نے شاور کی مدد سے پانی دینا ہے یا پھر آپ ایک بوتل لے لیں اس کے ڈکن میں بریک بریک سراخ کر لیں کیونکہ یہ بہت ہی لو ویٹ میڈیا ہم نے تیار کیا ہے پوٹ مکسر ہے تو جب آپ پانی کی اس کے اوپر پریشر پڑے گا تو یہ ظاہر ہے جیسے کوکو پیٹ اپنی جگہ چھوڑتی ہے تو یہ بھی جگہ چھوڑے گا تو آپ نے پانی کیسے لگانا ہے یہ آپ دیکھ لیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی کتنی ہے کہ ہم اس کے اوپر پانی ڈال رہے ہیں اور پانی فوری جذب ہو رہا ہے اس میں یہ اپنے اندر پانی کو ہولڈ کرتا ہے یہ اگر دوسری مٹی آپ نارمل مٹی استعمال کر رہے ہیں تو آپ کو ہر روز گملوں میں پانی ڈالنا پڑے گا اگر آپ لکڑی کا یہ بورا استعمال کر سکتے کرتے ہیں تو پھر آپ دیکھ لیں کہ کوکو پیٹ کی طرح اس کے اندر واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی ہے پھر آپ تین سے چار روز کے بعد بھی پانی لگا دیں تو آپ کے پودوں میں کوئی پانی کی کمی واقع نہیں ہوگی تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب آپ نے یہ لکڑی کا بورا قابل استعمال کیسے بنانا ہے تاکہ آپ اس کے اندر اپنے پودے اور سیڈ اگا سکیں دوستو اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری جو بھی ویڈیو آئے گی اس کا نوٹیفکیشن مل جائے ہاں تو ناظرین یہ ہے لکڑی کا پاؤڈر یہ آپ کو لکڑی کی مارکیٹ سے بہت آسانی کے ساتھ مل جائے گا جہاں پہ فنیچر کا کام ہو رہا ہوتا ہے یا پھر لکڑی کی کٹائی ہوتی ہے تو وہاں پر یہ کافی مقدار میں ہوتا ہے تو آپ نے اسی طرح کا جو بریک پاؤڈر ہے اس کو آپ نے لینا جو موٹے والا لکڑی کا ہوتا ہے بورا وہ بو آپ نے نہیں لینا یہ جو بریک پوڈر فارم میں ملے گا وہی وہ آپ نے خریدنا ہے تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اسے ڈی کمپوز کیسے کرنا ہے آپ اس طرح کا کوئی بیگ لے لیں پلاسٹک کا تو اس کے اندر بھی آپ ڈال سکتے ہیں آپ اس کو بالٹی میں بھی ڈال سکتے ہیں ڈرم میں لیں یا اپنی ضرورت کے مطابق آپ جس میں چاہیں تو اس کو ڈی کمپوز کر سکتے ہیں تو میں نے یہ ڈال دیا ہے اس بیگ کے اندر تو اس میں ہم نے ایسے اس کے اوپر پانی ڈال دینا ہے آپ نے اتنا پانی ڈالنا ہے کہ یہ بورا اچھی طرح گیلا ہو جائے یہ جو لکڑی کا پاؤڈر ہے یہ نیچے تک گیلا ہو جائے تو آپ دیکھ لیں کہ اس کے اوپر ایسے آپ نے پانی ڈالتے جانا ہے اور یہ پانی فوری اپنے اندر جذب کرتا جائے گا آپ چاہے تو اس کے اندر جو گوبر ہے پرانا گوبر وہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ وہ اس کے اندر شامل کریں گے تو اس کا پروسیس تھوڑا لمبا ہو جائے گا اور اگر آپ اس کو صرف یہ جو لکڑی کا پاؤڈر ہے اس کو ڈی کمپوز کرنا ہے تو یہ صرف اور صرف ایک مہینے میں قابل استعمال ہو جائے گا جب ایک مہینے کے بعد آپ جب گملوں کے اندر اس کو ڈالیں گے تو اس میں آپ ورمی کمپوسٹ لیف کمپوسٹ یا پھر ڈنک کمپوسٹ کا استعمال کر سکتے ہیں تو اس طرح آپ نے اس کے اوپر اچھی طرح سے پانی ڈال دینا ہے اور پھر آپ نے اس بیگ کو کور کر کے ایک مہینے کے لیے رکھ دینا ہے ایسے آپ دیکھ لیں اس طرح آپ نے کور کر دینا ہے آپ چاہے تو باندھ سکتے ہیں اور ویسے بھی رکھتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اور کبھی کبھار اس کے اوپر اگر آپ کا دل چاہے تو آپ پانی بھی ڈال دیں تاکہ یہ اس کے اندر نمی بنی رہے اور یہ جلدی ڈیکمپوز ہو جائے گا ایک مہینے کے بعد آپ اس کو اپنے گملوں میں استعمال کر سکتے ہیں اس میں پودے لگا سکتے ہیں کوئی بھی بیج اگا سکتے ہیں آپ اس کے اندر کوئی سبزی بھی امید ہے کہ آپ کو یہ تمام معلومات اچھی لگی ہوں گی اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کر دیجئے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس مکسر کو بنا کے اس میں اپنے پودے اگا سکیں اور وہ اسے فائدہ اٹھا سکیں تو اپنی دعاوں میں یاد رکھئے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ